شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ہاں مین یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے جو سب پر غالب ہے سب کچھ جاننے والا ہے وہ گناہ معاف کرنے والا توبہ قبول کرنے والا سخت سزا دینے والا بڑی قدرت والا ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں اسی کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے اللہ کی یاد میں وہی لوگ جھگڑتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں لہٰذا ان کے شہروں میں آمد و رفت اور دنیاوی کامیابی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے ان سے پہلے قوم نوح، آت اور فرعون کی قوموں نے بھی حق کو جھٹلایا اور بہت سی قومیں بھی ہر قوم نے اپنے رسول کو پکڑنے کا ارادہ کیا اور جھگڑتے رہے باطل باتوں کے ذریعے تاکہ حق کو جھٹلائیں پھر میں نے انہیں پکڑ لیا تو دیکھ لو میرا عذاب کیسا تھا اسی طرح تمہارے رب کا وعدہ ان کافروں پر پورا ہو چکا ہے کہ وہ جہنمی ہیں جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے گرد ہیں وہ اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان والوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ہے ہمارے رب تو ہر چیز کو اپنی رحمت اور علم سے گھیرے ہوئے ہے پس ان لوگوں کو بخش دے جنہوں نے توبہ کی اور تیرے راستے پر چلے اور انہیں دوزک کے عذاب سے بچا لے اے ہمارے رب انہیں ہمیشہ رہنے والے باغات میں داخل فرما جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے اور ان کے ماں باپ بیویوں اور اولاد میں سے جو نیک ہوں انہیں بھی ان باغوں میں داخل فرما بے شک تو ہی سب پر غالب بڑی حکمت والا ہے اور انہیں برائیوں سے بچا اور جسے تو اس دن برائیوں سے بچا لے یقیناً تو نے اس پر رحم کیا اور یہی بڑی کامیابی ہے جن لوگوں نے کفر کیا ان سے پکار کر کہا جائے گا یقیناً اللہ کا غصہ تم پر اس سے کہیں زیادہ تھا جتنا تمہارا غصہ اپنے اوپر تھا جب تمہیں ایمان کی دعوت دی گئی تھی مگر تم انکار کرتے تھے وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں دو مرتبہ موت دی اور دو مرتبہ زندہ کیا تو اب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو کیا اب ہمیں نکلنے کا کوئی راستہ مل سکتا ہے جواب دیا جائے گا یہ اس لیے ہے کہ جب صرف اللہ کو پکارا جاتا تھا تو تم انکار کرتے تھے اور جب اس کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا جاتا تو تم مان لیتے تھے بس اب فیصلہ اللہ بلند و برتر کا ہے وہی وہ ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے اور تم پر آسمان سے رزق نازل کرتا ہے اور نصیحت حاصل نہیں کرتے مگر وہی جو رجوع کرنے والے ہوتے ہیں پس تم اللہ ہی کو خالص عبادت کے ساتھ پکارو اگرچہ کافی لوگ ناپسند کریں وہ بلند درجے والا عرش کا مالک اور اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنے حکم کے ساتھ وہی نازل کرتا ہے تاکہ وہ لوگوں کو ملاقات کے دن سے ڈرائے جس دن وہ لوگ ظاہر ہوں گے اللہ سے ان کی کوئی بات چھپی نہ رہے گی پوچھا جائے گا آج بادشاہی کس کی ہے جواب ملے گا صرف اللہ واحد و کہار کی آج ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا آج کسی پر ظلم نہ ہوگا بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے اور انہیں قریب آنے والے دن سے ڈراؤ جب دل گم سے گلے تک آ جائیں گے اور وہ چپ بھی نہ کر سکیں گے ظالموں کا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی سفارش کرنے والا جس کی بات مانی جائے وہ آنکھوں کی حیانت کو جانتا ہے اور جو کچھ سینوں میں چھپا ہے اسے بھی اور اللہ حق کے ساتھ فیصلہ کرے گا اور وہ جنہیں یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ کچھ بھی فیصلہ نہیں کر سکتے بے شک اللہ ہی سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیا ہوا وہ لوگ ان سے زیادہ زور آور اور طاقتور تھے اور زمین میں زیادہ آثار چھوڑ گئے مگر اللہ نے انہیں ان کے گناہوں کے سبب پکڑ لیا اور انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ تھا یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے تھے مگر انہوں نے انکار کیا تو اللہ نے انہیں پکڑ لیا بے شک وہ بہت طاقتور اور سخت سزا دینے والا ہے اور ہم نے موسا کو اپنی نشانیاں اور کھلی دلیل دے کر بھیجا فرون حمان اور کارون کی طرف تو انہوں نے کہا یہ جادوگر ہے بڑا جھوٹا ہے پھر جب موسا ان کے پاس ہماری طرف سے حق لے کر آئے تو انہوں نے کہا جو لوگ اس کے ساتھ ایمان لائے ان کے بیٹوں کو قتل کر دو اور ان کی عورتوں کو زندہ چھوڑ دو اور کافروں کی چالیں تو صرف ناکام ہی ہوتی ہیں اور پھر انہوں نے کہا مجھے چھوڑو کہ میں موسا کو قتل کر دوں اور وہ اپنے رب کو پکار لے مجھے ڈر ہے کہ وہ تمہارا دین نہ بدل دے یا زمین میں فساد نہ پھیلا دے اور موسیٰ نے کہا میں اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لیتا ہوں ہر متقبر شخص سے جو قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتا فیرون کی قوم میں سے ایک مومن شخص جو اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا اس نے کہا کیا تم ایک شخص کو صرف اس لیے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے حالانکہ وہ تمہارے رب کی طرف سے کھلی نشانیاں لے کر آیا ہے اور اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ اسی پر ہوگا اور اگر وہ سچا ہے تو تم پر وہ کچھ آ جائے گا جس کا وہ تم سے وعدہ کر رہا ہے بے شک اللہ اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو حد سے بڑھنے والا اور جھوٹا ہو اے میری قوم آج تو تمہیں بادشاہی حاصل ہے اور زمین میں تم غالب ہو اگر ہم پر اللہ کا عذاب آ گیا تو کون ہماری مدد کرے گا فیرون نے کہا میں تمہیں وہی بات سمجھاتا ہوں جو میں خود سمجھتا ہوں اور میں صرف سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہوں اور وہ مومن کہنے لگا اے میری قوم مجھے تمہاری نسبت پچھلی امتوں کی طرح کا انجام آنے کا ڈر ہے جیسے قوم نوح آد سموت اور ان کے بعد والوں کے ساتھ ہوا اور اللہ اپنے بندوں پر ظلم کا ارادہ نہیں رکھتا اے میری قوم مجھے تمہارے بارے میں قیامت کے دن کی پکڑ کا بھی ڈر ہے جس دن تم پیٹھ پھیر کر بھاگو گے تمہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ ہوگا اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کا کوئی رہنما نہیں اور اس سے پہلے یوسف بھی تمہارے پاس واضح دلائل لے کر آئے تھے مگر تم ہمیشہ ان کی باتوں میں شک ہی کرتے رہے یہاں تک کہ جب وہ فوت ہو گئے تو تم نے کہا کہ اللہ اس کے بعد کوئی رسول نہیں بھیجے گا اسی طرح اللہ ان لوگوں کو گمراہ کرتا ہے جو حد سے بڑھنے والے اور شک کرنے والے ہیں جو لوگ اللہ کی آیات میں جھگڑتے ہیں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو یہ بات اللہ کے نزدیک اور ایمان والوں کے نزدیک سخت ناپسندیدہ ہے اسی طرح اللہ ہر تکبر کرنے والے کے دل پر مہر لگا دیتا ہے اور فرعون نے کہا اے ہمان میرے لیے ایک اونچی عمارت بنواؤ شاید میں راستہ پا سکوں آسمانوں کا راستہ تاکہ میں موسا کے خدا کو جھانک کر دیکھ سکوں اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ جھوٹا ہے اس طرح فرون کے لیے اس کا برا عمل خوبصورت بنا دیا گیا اور وہ راہ سے روک دیا گیا اور فرعون کی چلاکی آخر کار ناکام ہو گئی اور وہ مومن کہنے لگا اے میری قوم میرے پیچھے چلو میں تمہیں نجات کے راستے کی طرف بلاتا ہوں اے میری قوم یہ دنیا کی زندگی تھوڑے دن کی زندگی ہے اور آخرت ہی ہمیشہ کے ٹھکانے کی جگہ ہے جو کوئی برا عمل کرے گا تو اسے اس کے برابر سزا ملے گی اور جو نیک عمل کرے گا مرد ہو یا عورت اور ہو وہ مومن تو وہ جنت میں داخل ہوگا وہاں وہ بے حساب رزق پائیں گے اور اے میری قوم یہ کیا بات ہے کہ میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ کا انکار کروں اور اس کے ساتھ ان کو شریک ٹہراؤں جنہیں میں نہیں جانتا اور میں تمہیں زبردست بخشنے والے اللہ کی طرف بلا رہا ہوں یقیناً جس چیز کی طرف تم مجھے بلا رہے ہو وہ نہ دنیا میں قابل عبادت ہے نہ آخرت میں اور ہمارا لوٹنا اللہ ہی کی طرف ہے اور حد سے بڑھنے والے جہنمی ہوں گے تم جس بات کو آج بھول رہے ہو ان قریب اس کو یاد کرو گے اور میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں بے شک اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے تو اللہ نے اسے ان کی چالوں کے شر سے بچا لیا اور فرون والوں کو پورا عذاب پکڑ لیا آگ کے سامنے یہ لوگ صبح و شام پیش کیے جاتے تھے اور جب قیامت قائم ہوگی تو حکم دیا جائے گا فیرون والوں کو سخت ترین عذاب میں داخل کرو اور جب وہ لوگ دوزک میں جھگڑیں گے تو کمزور لوگ بڑے لوگوں سے کہیں گے ہم تمہارے پیچھے چلے تھے تو کیا تم اب ہمیں آگ کے کچھ حصے سے بچا سکتے ہو وہ بڑے لوگ کہیں گے ہم سب اسی میں ہیں بے شک اللہ بندوں میں فیصلہ کر چکا ہے اور دوزکی کہیں گے دوزک کے دروگوں سے اپنے رب سے دعا کرو کہ وہ ہمارے عذاب کو ایک دن کے لیے ہی ہلکا کر دے وہ فرشتے کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے رسول واضح دلائی لے کر نہیں آئے تھے وہ کہیں گے ہاں آئے تھے وہ فرشتے کہیں گے تو پھر خود دعا کرو اور کافروں کی دعائیں تو محض بے فائدہ ہیں بے شک ہم اپنے رسولوں کی اور ایمان لانے والوں کی مدد ضرور کریں گے دنیا کی زندگی میں بھی اور اس دن بھی جب گواہ کھڑے ہوں گے اس دن ظالموں کو ان کی معذرت کچھ بھی فائدہ نہ دے گی اور ان پر لانت ہوگی اور ان کے لیے بدترین ٹھکانہ ہوگا اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو ہدایت دی اور بنی اسرائیل کو اس کتاب کا وارث بنایا جو ہدایت اور عقل والوں کے لیے نصیحت تھی بس اے نبی صبر کرو بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اپنے گناہ کی معافی مانگا کرو اور صبح و شام اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرو بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں بغیر کسی دلیل کے جھگڑتے ہیں جو ان کے پاس آئی ہی نہیں ان کے دلوں میں بڑائی کے سوا کچھ نہیں جس تک وہ کبھی پہنچ نہیں سکتے سو اللہ سے پناہ مانگو بے شک وہی سننے والا دیکھنے والا ہے بے شک آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا انسان کو پیدا کرنے سے بڑا ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اور اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں اور نہ ہی ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والے ان لوگوں کے برابر ہو سکتے ہیں جو برے کام کرتے ہیں تم بہت کم غور کرتے ہو بے شک قیامت ضرور آنے والی ہے اس میں کوئی شک نہیں لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے اور تمہارے رب نے فرمایا مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو اور دن کو روشن بنایا بے شک اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے یہی ہے اللہ تمہارا رب ہر چیز کا خالق اس کے سوا کوئی معبود نہیں پھر تم کہاں بہکائے جا رہے ہو اسی طرح وہ لوگ بھی بہکائے گئے تھے جو اللہ کے آیات کا انکار کیا کرتے تھے اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا اور آسمان کو ایک چھت اور تمہیں شکلیں دیں اور تمہاری شکلیں خوب بنائیں اور تمہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا یہی ہے اللہ تمہارا رب بس بہت بابرکت ہے اللہ تمام جہانوں کا رب وہ زندہ ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں بس اسی کو پکارو خالص اسی کی عبادت کرتے ہوئے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے اے محمد کہہ دو مجھے منع کیا گیا ہے کہ میں ان کی عبادت کروں جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو جب کہ میرے پاس میرے رب کی طرف سے واضح دلائل آ چکے ہیں اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں رب العالمین کا تابعہ ہو جاؤں وہی ہے جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پھر نطفہ سے پھر خون کے لوتھڑے سے پھر تمہیں بچہ بنا کر نکالا پھر تم جوانی کو پہنچے پھر بڑے ہوتے ہو کچھ مر جاتے ہیں پہلے اور تاکہ تم ایک وقت مقرر تک پہنچو اور تاکہ تم سمجھو وہی وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے پھر جب وہ کسی بات کا فیصلہ کرتا ہے تو صرف کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اللہ کے آیات میں جھگڑتے ہیں وہ کس طرح پھیر دیے جا رہے ہیں جنہوں نے کتاب اور ان باتوں کا انکار کیا جو ہم نے اپنے رسول کے ساتھ بھیجی تھی عن قریب وہ جان لیں گے جب زنجیروں اور توکوں کے ساتھ ان کی گردروں میں جکڑ کر انہیں کھولتے پانی کی طرف گھسیٹا جائے گا پھر آگ میں جھونک دیا جائے گا پھر ان سے کہا جائے گا کہاں ہے وہ جنہیں تم شریک بنایا کرتے تھے اللہ کے سوا وہ کہیں گے وہ ہم سے کھو گئے بلکہ ہم تو پہلے کچھ بھی نہیں پکارا کرتے تھے اسی طرح اللہ کافروں کو گمراہ کرتا ہے یہ اس بات کا بدلہ ہے کہ تم زمین میں نہ حق خوش ہوتے تھے اور غرور کیا کرتے تھے انہیں کہا جائے گا دوزک کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ ہمیشہ کے لیے اس میں رہو پس تکبر کرنے والوں کا یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے پس صبر کرو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اگر ہم آپ کو کچھ وہ عذاب دکھا دیں جس کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں یا آپ کو پہلے وفات دے دیں تو انہیں ہماری ہی طرف لوٹنا ہے اور یقیناً ہم نے آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول بھیجے ان میں سے کچھ کا حال ہم نے آپ سے بیان کیا اور کچھ کا حال آپ سے بیان نہیں کیا اور کسی بھی رسول کی یہ شان نہ تھی کہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی معجزہ لے آتا پھر جب اللہ کا حکم آ جائے گا تو حق کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا اور باطل پرست وہی لوگ ہوں گے جو اس وقت کا سارے میں ہوں گے اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے چھپائے پیدا کیے تاکہ ان میں سے کچھ پر تم سوار ہو اور کچھ کو تم کھاتے رہو اور ان میں تمہارے لیے بہت سے فائدے ہیں اور تاکہ تم ان پر سوار ہو کر اپنی ضرورت کے مات تک پہنچو اور تم ان پر اور کشتیوں پر سوار کیے جاتے ہو اور وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تو اللہ کی کون سی نشانی کو تم جھٹلاؤ گے کیا انہوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیا ہوا وہ لوگ ان سے زیادہ تھے طاقتور تھے اور زمین میں نشانات چھوڑ گئے تھے مگر ان کے کیے کا کوئی فائدہ انہیں نہ ہوا جب ان کے رسول ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تو وہ اسی علم پر خوش ہوتے رہے جو ان کے پاس تھا اور وہی چیز ان پر آ پڑی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب دیکھ لیا تو کہنے لگے ہم اللہ پر ایمان لے آئے اور ان سب کا انکار کرتے ہیں جنہیں ہم اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں مگر ان کا ایمان لانا اس وقت کچھ بھی فائدہ نہ دے سکا کیونکہ یہ اللہ کا وہی اصول یعنی قانون ہے جو پہلے گزر چکا ہے اس کے بندوں کے بارے میں اور اس وقت کافی نقصان اٹھانے والے ہوں گے